کیا ہے؟ بہت زیادہ استغفار کرنا. مصیبتیں آنے کے بعد کیا کرنا ہے بولو؟ استغفار بہت زیادہ کرنا, بہت زیادہ استغفار پڑھنا. ہم شارٹ کٹ راستے ڈھونڈ لیے مصیبتوں سے بھاگنے کے. میری ماں بہنوں یاد رکھو اور میرے بھائیوں یاد رکھو, یہ شارٹ کٹ راستوں سے کوئی مصیبت دور نہیں ہوتی. جلدی مل صاحب کوئی تعویذ رہے تو دے دو, ساتھ مسئلہ حل ہو جانا. اچھا اب یہ تعویذ بولے تو اور ایک بات بھی یاد آ گئی. کیا بولوں بھائی؟ جادو. آج سب سے زیادہ مسلمانوں میں جو پریشانیاں ہیں, جو ٹینشن سے جو جھگڑے ہیں, جو لڑائیاں ہیں, ان میں سے ایک چیز ہے جادو. ہر آدمی جادو بولتا, ہر آدمی جادو جادو جادو. میرے بھائی کو شادی کرے, میرے بھابھی کیا کی جادو کر دیے میرے بھائی کے اوپر. ہاں کتنے لوگوں کی شکایت نہیں ہے, میرا بیٹا بدل گیا, کیا جادو کر دی گی میری بہو. ہاں میری بیٹی کے اوپر جادو ہو گیا, انہوں اب ہماری بات نہیں سن رہی, ہمارے پاس نہیں آ رہی. ہر آدمی یہ جادو میں اتنا زیادہ پھنسا ہوا ہے کہ بس انہوں کیا کی کر دیے, انہوں کیا کی کر دیے, یہاں جادو ہو گیا, وہاں جادو ہو گیا. اب کیا کرنا؟ اب شارٹ کٹ راستہ دیکھنا ہے. کیا عاملہ بیٹھے نا بھائی, اسی لیے تو بیٹھے ہیں کہ تمہارے مال کھانے کے لیے, تمہارے پیسے کھینچنے کے لیے, تعویذ کے نام پر, بندشوں کے نام پر, ہاں گھروں کے اتارے ستارے کرنے کے نام پر, ہاں ستارے اور کیا بولتے ہیں بھائی وہ کیلے ٹھوکنے اور کیا کیا چیزاں, ہاں انڈے مرغیاں نیمبو ناریل کیا کیا کرواتے ہیں, یہ تمام چیزیں کرنے والے عامل بیٹھے. اب ہم جاتے ہیں کہ عامل بابا ہمارا مسئلہ یہ ہے, جلدی سے کیا ہو جانا, حل ہو جانا ہمارا مسئلہ. ہمارے بھابھی کی باتوں میں ہمارے بھائی آ گئے, اب ہم ایسا جادو کروانا چاہ رہے جتنے چاہے پیسے لے لو, ہمارے بھابھی کی شکل بھی نہیں دیکھنا انہوں, اب ادھر کھینچو. اب ہاں کتنی بیویاں ہیں اپنے شوہر کا, میرے شوہر کا ہاتھ نہیں اٹھنا کبھی میرے اوپر, میری ساس کی زبان نہیں اٹھنا میرے اوپر, اس کی زبان بند کرو, اس کا ہاتھ بند کرو, اس کا پیر بند کرو, اس کو پورا ہی بند کر کے رکھ دو, میرے اشاروں پہ چلنا بس اتنا ہے. کتنے ہیں جادو کے, جادو کرنا, جادو کروانا کفر ہے اللہ کے لیے, غور کرنا میری ماں بہن. جادو کرنا بھی, جادو کروانا بھی کسی سے کہ دیکھو انہوں بدل گئے, اب ان کو محبت کا جادو ہو گیا, اب ان کو دشمنی کا جادو کروانا ہے, ان کے گھر میں لڑائیاں جھگڑے کروانا ہے, چلو میں آپ کو پیسے دوں گا ان کے گھر میں لڑائیاں ہونا, یہ دونوں میاں بیوی بہت خوش رہ رہے ہیں, ان کو جادو کرو, ان کے درمیان میں کیا ہے تفرقہ ڈال دو, جھگڑے شروع کر دو, جادو کروانا. ساس بولتی ہے کہ بہو جادو کروا دی, بہو بولتی ہے ساس جادو کروا دی, کیا کیا ہے یہ آج حالات. اللہ کے لیے غور کرنا, یہ جو شارٹ کٹ راستے ڈھونڈے نا ہم, یہ جادو سے ہو جاتا. آپ کچھ بھی نہیں کرنا, ہم کو پیسے دے دو, جادو کروا دو, بابا سب دیکھ لیتے, جنہ کو چھوڑ دیتے, انہوں پریاں کو چھوڑ دیتے. کہتے وہ پریاں کیسے رہتے کہ آج تک کوئی بھی نہیں دیکھا. ہاں پریاں کو چھوڑتے, جا جنوں کو چھوڑ دیتے اور کیا کیا کی چھوڑ دیتے ان لوگ, اب انہوں ادھر والے ادھر ہو جاتے, ادھر والے ادھر ہو جاتے, پتا نہیں یہ سب ہوتے. مگر میرے کو یہ سمجھ میں نہیں آیا, جس کا نکاح نہیں ہوتا نا جلدی. ایک مرتبہ ایسا ہی کیا ہوا, کہتے ایک موحد قرآن و سنت کو ماننے والی لڑکی کا نکاح ہوا, یہ جادو جنات تعویذ گنڈوں پر عقیدہ رکھنے والے گھر میں. اب وہ نکاح ہو گیا, نکاح ہونے کے بعد سال ہوا, دو سال ہوا, تین سال ہوا, اولاد نہیں ہو رہی. اب پورا سسرال جادو جن تعویذ ناڑے گنڈے, اب بول رہے کہ کیا بول کے بہو کو بول رہے کہ تم بھی تو کچھ تو بھی منت مان لو, تم بھی کچھ تعویذ بن لو, تم تو بھی ہمارے درگاہ ہمارے بابا کے پاس آ جاؤ, تمہارے ہاں اولاد ہوتی ہوتی ہوتی. بہت زیادہ تنگ کر رہے. بیچاری وہ الحمدللہ علم والی تھی, قرآن و سنت والی تھی, وہ بولی انکار کر دی, نہیں بھائی اس سے کچھ بھی نہیں ہوتا, اللہ جس دن دینا چاہے اس دن اولاد ہوگی, جاری نہیں تھی. لیکن بہت تنگ کر رہے, بہت تنگ کر رہے. ننند خاص طور سے جو گھر میں تھی وہ بہت زیادہ ہی تنگ کر رہی تھی. ننند جس کی ابھی شادی نہیں ہوئی تھی, بھابھی کے اوپر تانے دینا, یہ بولنا وہ بولنا, کیسی مل گئی, وہابنی مل گئی, یہ کیا کیا بولتے نا, ہاں 24 نمبر ہی مل گئی, آتی نہیں, بولے ایسا سنتی نہیں, کیسے کیسے رہتے آج ہمارے گھروں میں ان کے الفاظ. اب وہ پلٹا کے ایک دن بولی بیچاری, ٹھیک ہے, ننند سے بولی, میرے اولاد کا مسئلہ تو ٹھیک ہے, رکھو بازو میں, میں آؤں گی. ٹھیک ہے نا, آپ اتنا زیادہ بول رہے نا, آؤں گی, لیکن ایک ٹیسٹ ہے. وہ کیا ہے؟ تمہارا بھی تو رشتہ نہیں آ رہا اس لیے کہ تمہارا کلر کم ہے. ان کے کئی دنوں سے رشتے نہیں آ رہے تھے, کلر کم ہے بول کے ان کے رشتے نہیں آ رہے تھے. تم جس بابا کو مانتے نا, اس بابا سے دعا کر کے یا کوئی تعویذ بنا کے تمہارا کلر خالی وائٹ کرا لو, میں تمہارے بابا کے پاس آ جاؤں گی.
खाली ब्लैक कलर व्हाइट करना है बस, उतना कुछ भी नहीं करना। ये ना बहुत करते ना भाई, ये ना दुश्मनियां डालते, ये ना मोहब्बत कराते, ये ना तोड़ देते, ये ना जोड़ देते, जादुआ करते, क्या क्या की करते ना, इतनी ताकत रहे। सो आज तक कोई काली औरत को गोरी, गोरी को काली करे? अल्लाह के लिए गौर करना, अल्लाह के लिए गौर करना। तो बहरहाल ये सब क्या होते भाई, हाँ ये सब पैसे खींचने के खेल होते, उसके अलावा कुछ भी नहीं। ये शॉर्टकट रास्ते छोड़ो, इसलिए मैं ये तफसील से रख रहा हूं आप लोगों के सामने कि मुसीबतें आने के बाद क्या करना। अब ये काम है सातवां के, बहुत ज्यादा अस्तगफार करना। हमको हमको क्या है, मेहनत करना नहीं चाहते हम खुद अमल करना नहीं चाहते, ये नहीं होना। हम सब शॉर्टकट रास्ते ढूंढते हैं, अल्लाह के लिए गौर करना, समझ रहे ना। अच्छा तो बहरहाल क्या हुआ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, जिसने अल्लाह से अपने गुनाहों की कसरत से माफी मांगी, अल्लाह इसके लिए हर गम से छुटकारा और हर मुश्किल से निकलने का रास्ता बना देंगे और वहां से रिज़्क देंगे जहां से वो गुमान भी नहीं कर सकता। क्या करने से, बहुत ज्यादा अस्तगफार करने से।